د مفتی صاحب د خپل خبر نه ریټن دا ویډیو جو مفتی صاحب چې کومه خبره کړې وي د کرونا وایرس باره کې دا د هغه باره کې دا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه ښه د خپل رب نه امید ده چې تاسو به ښه او په روغ صحت سره به ملګرو د مفتی صاحب چې کومه د کرونا وایرس وبا باره کې کومه خبره کړې وي د هغه نه هغه رجوع کړی دا او د احتیاطي تدابیر هغه کومه طریقه کار چې دی هغه مونږ او تاسو ته ښه نوراځئ ملګرو په تاسو دا ویډیو کلیپ وګورم خو چې څومره هم تاسو نه کېږي دا ویډیو کلیپ مخکې شیر کړئ. میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو میں نے مسجد میں بیان دیا تھا جو کرونا کے بارے میں تھا در حقیقت میں اس کی جو حقیقت میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یقیناً کرونا انتہائی خطرناک مرض ہے جس نے پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے رکھا ہے اور لاکھوں افراد اس مرض سے جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. خود پاکستان میں آج تک ہزاروں کے قریب افراد اس مرض سے فوت ہو چکے ہیں اور آج کرونا نے بھارت میں کہرام بسا کے رکھا ہے اور پاکستان میں بھی بھارت جیسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. لہذا تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ کرونا ایک حقیقت ہے اور اس بیماری سے بچاؤ کے لیے حکومت پاکستان کے ساتھ اسی پہ پر عمل کرے, ماسک کا استعمال کرے اور سماجی فاصلہ رکھے. ہم نے اپنے ملک کو اس وبا سے بچنے کے لیے اپنے خوابوں میں رکھا ہے کہ انشاءاللہ یہ ہمارا ملک پاکستان اس وبا سے محفوظ رہے گا. تو اس کے لیے تمام امت مسلمان اور تمام پاکستانیوں کو انتظامیہ کے ساتھ پورا تعاون کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور تین باتیں میں کہوں گا جو اکثر میں بیان میں کہا کرتا ہوں کہ بیماری اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ ختم کرے گا. تو سب سے پہلی بات رجوع اللہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں اور اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کریں, اللہ سے توبہ مانگیں کہ اللہ ناراض ہو چکے ہیں, جب اللہ راضی ہو جائیں گے تو یہ وبا ختم ہو جائے گی. دوسری جو احتیاطی تدابیر ہیں ہم نے ان احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہے اعتدال کے درجے میں. اور وبا سے بچنے کے لیے تیسری چیز جو حدیث میں خاتم الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقات کے ذریعے بلائیں اور وبائیں ختم ہوتی ہیں. تو امت مسلمہ کو چاہیے کہ وہ صدقات کا اہتمام کرے اور کرونا سے بچاؤ کے جتنے بھی احتیاط تدابیر ہیں ان تدابیر کو ہم اپنائیں, احتیاط سے زندگی گزاریں, محتاط رہیں, فاصلہ رکھیں اور ضرورت کے درجے میں ماسک کو استعمال کریں. انشاءاللہ ہم اپنی حکومت کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے اور رمضان مبارک ہے تو رجوع اللہ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ فوراً اس وبا کو اور اس بیماری کو ختم کرے اور ہمارے ملک میں اسکول کالج جو یونیورسٹیوں کا جو نظام ہے وہ بحال ہو جائے اور ایجوکیشن کا نظام بحال ہو جائے اور مساجد اور مدارس اور مراکز کی جو رونق ہے وہ رونق پرانی طرح سے بحال ہو جائے اور حرمین شریفین کی جو رونق ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ بحال کر دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو اس بیماری سے اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہم سب مسلمانوں کو پاکستان دنیا کے مسلمانوں کو انسانوں کو اللہ تعالیٰ اس بیماری سے محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.